میری کتاب ایک اور آسمان سے، ایک غزل۔ شعلہ سرد ہوں میں اور ہوا دے مجھ کو، شعلہ سرد ہوں میں اور ہوا دے مجھ کو، نغمہ سوز طلب آگ لگا دے مجھ کو، نغمہ سوز طلب آگ لگا دے مجھ کو، میں نے فرسودہ روایت سے بغاوت کی ہے، میں نے فرسودہ روایت سے بغاوت کی ہے، جرم ہے یہ تو بسد شوق سزا دے مجھ کو، میں نے فرسودہ روایت سے بغاوت کی ہے، جرم ہے یہ تو بسد شوق سزا دے مجھ کو، میری دانش میں ہے سچائی کی سوگات یہی، میری دانش میں ہے سچائی کی سوگات یہی، عہد کم ظرف تو سولی پہ چڑھا دے مجھ کو، میری دانش میں ہے سچائی کی سوگات یہی، عہد کم ظرف تو سولی پہ چڑھا دے مجھ کو، میرے دامن میں سلگنے کے سوا کچھ بھی نہیں، میرے دامن میں سلگنے کے سوا کچھ بھی نہیں، میں تو ایک عشق ہوں پلکوں سے گرا دے مجھ کو، میرے دامن میں سلگنے کے سوا کچھ بھی نہیں، میں تو ایک عشق ہوں پلکوں سے گرا دے مجھ کو، یا میرے جذبہ ایثار کو پتھر کر دے، یا میرے جذبہ ایثار کو پتھر کر دے، یا میرے ذوق محبت کا سلا دے مجھ کو، یا میرے جذبہ ایثار کو پتھر کر دے، یا میرے ذوق محبت کا سلا دے مجھ کو، کھول کر شام کے غمناک دریچے محمود، کھول کر شام کے غمناک دریچے محمود، مسکراتے ہوئے لہجے میں صدا دے مجھ کو، کھول کر شام کے غمناک دریچے محمود، مسکراتے ہوئے لہجے میں صدا دے مجھ کو، شعلہ سرد ہوں میں اور ہوا دے مجھ کو، نغمہ سوز طلب آگ لگا دے مجھ کو۔